ملک میں انٹرٹینمنٹ کال کرنے کا شکریہ. چائنیز میں ہدایت کے لیے ایک دبائیں, منگولین میں ہدایت کے لیے دو دبائیں, فرانسیسی میں ہدایت کے لیے تین دبائیں, انگریزی میں ہدایت کے لیے چار دبائیں, اردو میں ہدایت کے لیے. چونکہ اردو پاکستان کی قومی زبان ہے اس لیے میرا مشورہ ہے پانچ دبائیں. لکھنوی اردو کے لیے ایک دبائیں, اندرون لاہور کی اردو کے لیے دو دبائیں, گنجلک اردو کے لیے تین دبائیں, آسان اردو کے لیے چار دبائیں, مشتاق احمد یوسفی صاحب والی اردو کے لیے پانچ دبائیں, گلابی اردو کے لیے. اگر آپ کمپٹیشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو ایک دبائیں. اگر آپ کمپٹیشن میں حصہ دینا چاہتے ہیں تو دو دبائیں, ورنہ اینڈ کال دبائیں. اگر آپ خاتون ہیں تو ایک دبائیں, اگر مرد ہیں تو دو دبائیں, ورنہ باری باری دونوں دبائیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو ایک دبائیں, اگر غیر شادی شدہ ہیں تو دو دبائیں, اگر شادی نہیں ہو رہی تو اماں کے پیر دبائیں. اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو ایک دبائیں, اگر بے روزگار ہیں تو دو دبائیں, اگر بزنس کرتے ہیں تو میرا نمبر لکھیں 0-3-3-0. اگر آپ نے ناشتے میں انڈا کھایا تھا تو ایک دبائیں, اگر رات کا بچہ کھایا تھا تو دو دبائیں, اگر مجھے ناشتے پر بلانا ہے تو تین دبائیں. پہلا سوال, آپ کس مہینے میں پیدا ہوئے؟ فیبروری کے لیے ایک دبائیں, دسمبر کے لیے دو دبائیں, جنوری کے لیے 12 دبائیں. درست جواب. دوسرا سوال, آپ کا نام کیا ہے؟ اگر آپ کا نام شازیر ہے تو ایک دبائیں, اگر حمزہ ہے تو دو دبائیں, اگر آپ کا نام موہد ہے تو تین دبائیں. اگر آپ کا نام محمد ہے تو